السلام علیکم. آج ہم برسٹل سٹی سینٹر میں اکٹھے ہوئے ہیں اس مقصد کے لیے کہ ہم پارلیمنٹ میں جو ووٹ ہو رہی ہے کہ سیریا پہ وہ بمباری کریں یا نہ کریں ایئر اسٹرائک, ہم اس کے خلاف یہاں پہ برسٹل میں اکٹھے ہوئے ہیں اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ برٹش پارلیمنٹ کے لوگ اس کے خلاف ووٹ دیں اور پورے یو کے اور یورپ بھر سے ہر طرح کی کمیونٹی اکٹھے ہو کر اپنے علاقے میں اس طرح کا مارچ کریں تاکہ انہیں پتہ ہو کہ پہلے افغانستان, عراق اور باقی ممالک میں بمباری کرنے کے بعد بھی کچھ ہی نہیں ملا سوائے دنیا کو ٹیررسٹ کے. یہ ایک اسلحہ فروخت کرنے کی ایک طریقہ کار ہے جس کو امریکہ اور باقی برٹش ممالک یوز کرتے ہیں. پلیز اپنے علاقوں میں نکلیں اور اس طرح کے ایجیٹیشن میں حصہ کریں. شکریہ.